اللہ فرشتوں کو کہہ دے جاؤ میرے بندوں کی مدد کرو انہیں بتاؤ کہ اللہ کیسا ہے لکھو فرشتوں نے لکھنا شروع کیا تھک گئے بڑے فرشتوں کو بلاؤ جبریل میکائیل اسرائیل اسرافیل بلاؤ لکھتے لکھتے تھک گئے عرش کے فرشتوں کو بلاؤ لکھتے لکھتے تھک گئے نبیوں کو بلاؤ نبیوں نے لکھا وہ تھک گئے کہ نوح بلاؤ ابراہیم بلاؤ عیسیٰ بلاؤ موسیٰ بلاؤ لکھتے لکھتے تھک گئے کہ میرے آخری نبی کو بلاؤ محبوب مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو بلاؤ جو اولین و آخرین کے سردار جن کو اللہ نے اپنے علم میں سے سب سے زیادہ حصہ دیا کہ ان کو بلاؤ اللہ کے محبوب آگئے کل کائنات کا خلاصہ محمد احمد ماحی حاشر عاقب فاتح خاتم ابو القاسم طه یاسین مزمل مدثر شاهد مبشر نذير داعي الى الله سراج منير محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مره بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نذر بن كنانه بن خزيمه بن مدركه بن الياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حميصه بن سلامان بن عوس بن بوز بن قنظال بن ابي بن عظام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن ثمبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عذي بن زيشان بن عيسر بن أخناد بن إيهام بن مقصر بن ناحث بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قنان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام اللہ کے حبیب بھی آ گئے لکھنا شروع لکھنا شروع لکھنا شروع کیا نتیجہ کیا نکلا نتیجہ اللہ بتاتا ہے لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا سمندر خشک ہو جائیں گے قلم ٹوٹ جائیں گے انسان تھک جائیں گے فرشتے نبی رسول تھک جائیں گے تیرے رب کی تعریف کا تھوڑا سا حصہ بھی ادا نہیں ہو سکے گا یہ اللہ ہے یہ اللہ